سب سے پہلے حدیث میں بتا دوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو فقر ہے یہ کفر کی طرح لے جاتا ہے, انسان کافر ہو جاتا ہے. ایک فقیر, ایک غریب انسان ہر وقت ازمائش میں ہے تو وہ ایک دن کفر کر بیٹھے گا, وہ کہے گا چھوڑو یار یہ کیا دین ہے, یہ ساری باتیں ہیں, چوری کرو, ڈاکے ڈالو وغیرہ وغیرہ. تو یہ اتنی بڑی لعنت ہے, اتنی بڑی ایک کہہ لیں کہ اتنی بڑی ازمائش بن جاتی ہے کہ انسان کی عبادات میں بھی خلل آ جاتا ہے. آپ عبادت کیسے کریں گے؟ مجھے بتائیں کہ گھر میں روٹی نہیں ہے, چولہا نہیں جل رہا, تو آپ کیا کہ جا کے کسی عبادت میں کھڑے ہوں گے؟ اور چلے آپ کھڑے ہو بھی گئے تو آپ کون سی کوئی بڑی کہہ لیں کہ خلوص کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ ظاہر آپ کوئی بھی عبادت کریں اس کے اندر ذہن میں آپ کے کیا چل رہا ہے, معاملات, ٹرانزیکشنز, ڈیٹس ایٹسیٹرا. وہ ایسنس عبادت کی جو ریئل ویلیو ہے, انٹیگرل ویلیو, وہ کبھی بھی آپ حاصل نہیں کر سکتے جب تک اس منحوس اکنامیکل انکویلٹی ببل, یہ جسٹس یہ جو ہے انجسٹس ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, انجسٹس, اس سے آپ باہر نہ نکلیں, کبھی نہیں حاصل کر سکتے. شاہ ولی اللہ رحیم اللہ فرماتے تھے اگر تمام دنیا کی ویلتھ ہے یہ انجسٹ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے تو دو قسم کے لوگ جنم لیتے ہیں, ایک فقیر ہوگا تب تک وہ بھی اللہ کو بھول جائے گا, ظاہر ہے وہ بیچارہ فقر کفر کو لے جائے گا, میں نے ابھی آپ کو حدیث سنائی ہے, اور دوسرے طبقے کے لوگ جو ہوں گے عیاشی اور یعنی فحاشی, یہ الیٹ کلاسز, سوشل کلاسز, یہ ساری جو ایرسٹوکریسی, یہ سارے ایسے لوگ جو ہیں یہ اس میں ہو جائیں گے, یہ بھی اللہ سے دور ہو جائیں گے. تو گویا حاصل کیا ہوا کہ دونوں جو ہیں وہ نقصانات میں دونوں کفر کر بیٹھیں گے.